بیٹنگ کریں گے بالنگ کریں گے سر؟ جی ہم بیٹنگ کریں گے پہلے. کیا آپ کے ذہن میں کتنا ٹارگیٹ ہے؟ کتنا ان شاء اللہ ہم ان کو منیمم اسکور پہ روکیں گے. ان شاء اللہ ہم ان کو منیمم اسکور پہ جانا. ڈی سی فہدر کی ٹیم ہے. تھرٹی یارڈ سے صرف دو پلیئر باہر ہوں گے. کھیل دیا پوائنٹ پوزیشن میں مس فیلڈنگ. گیند گئی ہے باؤنڈری کی جانب اور یقیناً یہ پہلا چار. لی کا فاسٹ بال ہاتھ گھماتے ہوئے یہاں چار رنز کا اشارہ. محمد نیاز نیازی مائن ایز امپائر گلگت بلتستان کے بہترین امپائر. سپین گیند سے آغاز اور یہ اچھی گیند بہت کم بیک. لولی بال سلو رن اپ کے ساتھ پچ کو ریٹ کرتے ہوئے پہلے ہی سپین گیند بازی کا آغاز کر چکے. آئے پارو کراس کی گیند کی اسکور بیٹ ہوئے مک